बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की जान शदीद ख़तरे में है। एक मुबैना ऑडियो लीक की गई है जिससे ये बात सामने आई है कि उनकी सास बाकायदा रो रो कर दुआएं कर रही है कि पता नहीं क्या होगा, और उमर अता बंदयाल को फ़ोन करके यकीन दिलाती है कि तुम फिक्र ना करो, लाखों लोग तुम्हारे लिए दुआएं कर रहे हैं, डट जाओ, पीछे ना हटना। आपको शुरू का जो थोड़ा सा क्लिप है मैं वो सुनवाता हूँ। मैं इस वीडियो में आपको इस ऑडियो के असली या जाली होने के बारे में नहीं बताऊंगा, वो किसी अगली वीडियो में बताऊंगा, लेकिन इसके लिए टाइम चाहिए इसका सारा असेस करने के लिए। लेकिन जो इसका कंटेंट है इसमें आपको इस पर बताता हूं। इसके लिए आपको शुरू का, जहां से ये ऑडियो शुरू होती है लीक्ड, मुबैना तौर पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सास की मुबैना तौर पे आप सुने। ये ऑडियो शुरू कहां से होती है आपको यहीं से पता चल जाएगा जो मैं बात कर रहा हूं। हेलो राफिया, क्या होगा यार? मैं तो रात से ना उमर के लिए पढ़ पढ़ के मैं तुम्हें नहीं पता सुबह से क्या ये और लोगों को भी क्या है। और उमर को एक मैसेज भेजा मैंने कहा तुमने लाहौर के जलसे में मैं मौजूद थी, वहाँ लाखों बंदा था, इसी तरह हर शहर में लाखों बंदा है, और तुम सिर्फ ये अंदाजा लगा लो कि तुम्हारे लिए कितनी दुनिया दुआ कर रही है इस वक्त। इससे तुम्हारी हिम्मत बहुत बड़ी और तुम्हारी सेफ्टी हिम्मत करे, और नहीं उसकी सेफ्टी बहुत बड़ी है। जी नाजरीन इकराम, क्या बनेगा? मैं उसके लिए दुआएं कर रही हूँ पढ़ के सुबह से। फिर कहती हैं उसकी सेफ्टी बहुत ज़रूरी है। फिर कहते हैं मैंने उम्र को बताया कि लाखों लोग तुम्हारे लिए दुआएं कर रहे हैं। एक मुल्क के चीफ जस्टिस को किससे खतरा हो सकता है? उसकी सेफ्टी की उसकी सास क्यों दुआएं मांग रही है? क्यों कह रही है कि उसकी सेफ्टी बहुत ज़रूरी है? क्यों कह रही है कि मैं पढ़ पढ़ के सुबह रात दुआएं कर रही हूं उसके लिए, उसे बार बार यकीन दिला रही हूं कि लोग तुम्हारे लिए दुआएं मांग रहे हैं, मतलब घबराना नहीं। क्यों? इसलिए नाजरीन इकराम के 3 जर्नैल मिलते हैं चीफ जस्टिस से। ये मुलाकात पता नहीं लीक होनी थी या नहीं, और फिर सुप्रीम कोर्ट के जराए से बाहर आई ये बातें कि वो आए थे, मिले थे, ब्रीफिंग्स दी थी। मैंने आपको बताया था कि वहाँ पर यही कहा गया है कि ना हम सिक्योरिटी दे सकते हैं ना हम देंगे, और आप ये आइन शाइन को भूल जाएं। ये मैंने खबर ब्रेक की थी, लेकिन अब ये ऑडियो सुनने के बाद एक और चीज़ सामने आई है कि वहाँ पर धमकी भी दी गई थी कि इसके संगीन नतायज होंगे, और फिर ऑडियो वगैरह भी लीक करने की धमकी दी गई होगी। अब इस ऑडियो के लीक होने के बाद ये बात बड़े वसूख से कही जा सकती है, क्योंकि इन्हीं धमकियों के बाद फिर ये ऑडियो आती है जिसमें वो बाकायदा कह रही हैं कि पता नहीं क्या होगा। मैं उसके लिए पढ़ पढ़ के सुबह शाम दुआएं मांग रही हूं, और मैं उसे बता रही हूं कि तुम डटे रहो, तुम्हारे लिए लाखों लोग दुआएं मांग रहे हैं। ये क्यों कह रही हैं? क्यों धमकियां दी गई हैं? संगीन नताइज की धमकियां दी गई हैं चीफ जस्टिस को। अब दूसरा एंगल देखते हैं, क्योंकि आपको पता है कि माफियाज हैं यहाँ पर, सियासी जमातें तो हैं नहीं, माफियाज और हैंडलर्स हैं। आज तक क्या क्या लीक हुआ है मैं बता देता हूँ, फैसला आपने करना है। नवाज शरीफ की बेटी की गैर कानूनी जायदाद लीक हुई, ये पानामा लीक में उनके लंदन फ्लैट लीक हुए। फिर जनरल बाजवा की बहू की अहमद नूरानी ने स्टोरी की गैर कानूनी जायदाद लीक हुई। फिर काजी फायजिसा की बीवी की अब तक मनी ट्रेल वो नहीं दे सके, वो जायदाद लंदन में सामने आई, उनका ये सारा कुछ लीक हुआ। अब उमर अता बंदयाल की सास की एक ऑडियो लीक हुई। आप मुझे बताएं इसमें से किस किस पर एक्शन होना चाहिए था और किस पर एक्शन नहीं होना चाहिए था? अब जरा ये दावा कर रहे हैं कि वो ताकतवर लोग क्योंकि नाकाम हो गए हैं धमकियां देकर डराने से, तो अब धमकी ये है कि ये हमने सिर्फ ट्रेलर जारी किया है, हम मज़ीद भी ऑडियोज़ या वीडियोज़ जारी करेंगे। और इसमें जो मैं समझ पाया हूँ, मरीम नवाज़ ने अपनी ट्वीट में बड़े माना खेज अल्फाज में बात की है, लफ्ज़ जॉयलैंड का इस्तेमाल किया। मेरे ख्याल में, मेरी ज़ाती राय है कि जॉयलैंड जो लफ्ज़ है इसकी चीफ जस्टिस की नज़र में कोई अहमियत है, कुछ ऐसा है जिससे चीफ जस्टिस को ब्लैकमेल करने की ये कोशिश कर सकते हैं। उनकी ज़ात के लिए नहीं, उनके घर के किसी फ़र्ज से ये मामला जुड़ा हो सकता है। ये मेरी असेसमेंट है मरीम नवाज़ की ट्वीट देखकर। चीफ जस्टिस को अब अंदाज़ा हो गया होगा
یہ جو کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو مذاکرات کر لینے چاہیے، وہ صحیح کہتے ہیں کہ یہ سیاسی جماعتیں نہیں ہیں، یہ مافیاز ہیں۔ مافیاز سے مذاکرات آپ کیا کریں گے؟ مافیاز تو یہی کہیں گے کہ آپ میری بات مان لو یا تو پھر سارا کچھ مافیاز کا مان لیں۔ عمران خان کا اس مافیا سے مذاکرات کرنے کا ایک ہی مطلب ہے کہ ان کی ساری مان لو۔ اچھا، میں آپ کو ایک اور چیز بتا دوں، ووٹرز کے ریکارڈ میں اور نادرا کے معاملات میں بھی آگے پیچھے رد و بدل کیا جا رہا ہے۔ ایک بہت بڑا سکینڈل اور گڑبڑ آ رہی ہے۔ یہ مذاکرات کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز کرنا چاہتے ہیں کہ عمران خان یہ لکھ کے دے دے، جو بھی چارٹر آف ڈیموکریسی ہے، چارٹر آف اکانومی ہے، کہ آگے جو الیکشنز آ رہے ہیں ان کے جو نتائج ہوں گے وہ میں تسلیم کروں گا۔ یہ اتنے بڑے پیمانے پر ریگنگ کر رہے ہیں، اتنے بڑے پیمانے پر کہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے، اور یہ اس لیے پہلے عمران خان سے دستخط لینا چاہتے ہیں ثبوت کے طور پر کہ بعد میں تم ایجیٹیشن نہیں کرو گے، بلکہ جو بھی ریزلٹس آئیں گے تم اس کو تسلیم کرو گے۔ ناظرین اکرام، ان کا یہ بھی ایک طریقہ کار ہے، ان کو خطرہ ہے کہ الیکشن تو ہم روک نہیں سکتے، اس لیے دھاندلی کا پاکستان کی 75 سال کی تاریخ کی ساری دھاندلیاں ایک طرف، اور یہ جو اب دھاندلی کا منصوبہ بنا رہے ہیں یہ ایک طرف ہوگا۔ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور یہ ایک بڑا سکینڈل جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے۔ آئندہ آنے والے دنوں میں کچھ اور لوگ بھی آپ کو بتائیں گے کہ یہ کس قسم کا سکینڈل سامنے آ رہا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں نون لیگ یہ سارے حربے جو استعمال کر رہی ہے، پہلی کوشش یہ ہے کہ اول تو الیکشنز ہونے ہی نہ پائیں، لیکن اگر ہو جاتے ہیں تو عمران خان سے یہ دستخط کروا لیے جائیں دباؤ ڈال کے کہ میں جو بھی ریزلٹس آئیں گے تسلیم کروں گا۔ بھائی وہ کیوں تسلیم کرے گا؟ وفاق میں حکومت آپ کی ہے، کیئر ٹیکر حکومت آپ کی ہے، زرداری کا بیٹا کیئر ٹیکر وزیر اعلیٰ ہے محسن نقوی، پھر سکندر سلطان راجہ اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ اور نواز شریف کا نوکر۔ آپ مجھے بتائیں عمران خان کیوں تسلیم کرے گا ریزلٹس اگر غلط ہوں گے تو؟ پھر ایک اور چیز ہے، اور اس پر میں نے ٹویٹ بھی کیا کہ حکومتیں آپ کی، الیکشن کمیشن آپ کا، اسٹیبلشمنٹ دل و جان سے آپ کے ساتھ کھڑی ہے، ہر چیز آپ کے حق میں ہے۔ تو مجھے یہ کوئی بتا دے کہ عمر عطا بندیال اگر الیکشنز کا فیصلہ دیتے ہیں تو یہ عمران خان کے حق میں فیصلہ کیسے ہو گیا؟ یہ کون سا سستا نشہ کرتی ہے نون لیگ سے جڑے ہوئے لوگ یا پی ڈی ایم سے جڑے ہوئے لوگ یا کمپنی سے جڑے ہوئے لوگ؟ یہ کس قسم کا سستا نشہ کرتے ہیں کہ سب کچھ فیلڈنگ عمران خان کے خلاف سیٹ ہے؟ تو فیصلہ حق میں کیسے ہو گیا؟ الیکشن کسی کے حق میں کیسے فیصلہ ہے؟ آپ سے آپ کی اسمبلی توڑنے کا کسی نے نہیں کہا، وہ اسمبلی جو عمران خان کی تھی وہ اس نے توڑ دی، آپ مامے لگتے ہیں اس کے۔ وہ اسمبلی جو اس نے اپنا آئینی حق استعمال کر کے توڑی، اس کے بعد اب الیکشن ہوں گے آئین کے مطابق، اس میں کوئی سازش کیسے ہے؟ سازش تو یہ ہے کہ آپ الیکشنز نہیں کروا رہے لیکن الٹا چور کوتوال کو ڈانٹیں، کبھی جج کی آڈیو، کبھی اس کی ساس کی مبینہ آڈیو۔ یہ میں آپ کو کسی اور ویڈیو میں بتاؤں گا کہ اس میں کتنے ٹوٹے جوڑے گئے ہیں، میں نے چند بار سنی ہے اور میں صرف ایسے ہی سن کے بتا سکتا ہوں کہ یہ ٹوٹے جوڑے گئے ہیں، یہ کنورسیشن نہیں ہے، اس ایک فلو میں نہیں ہے، بہت سارے ٹوٹے جوڑ کے آگے پیچھے مکس کر کے یہ کیا گیا ہے، اور وہ میں آپ کو ثبوتوں کے ساتھ دکھاؤں گا، اسی آڈیو میں سے دکھاؤں گا انشاءاللہ۔ لیکن جو سمجھنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ چیف جسٹس اگر تو ڈٹے رہے تو عوام ان کے ساتھ ہے، 22 کروڑ لوگ ان کے ساتھ ہیں، لیکن اگر وہ لیٹ گئے تو اب تو واضح ہو جائے گا کہ ان کو بلیک میل کیا گیا ہے، کوئی ایسی آڈیوز ویڈیوز انہیں دکھائی گئی ہیں فیملی کو لے کے کہ جس سے وہ بلیک میل ہو گئے ہیں۔ اب 27 تاریخ کو اگر وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں تو یہ ثابت ہو جائے گا 100% کے چیف جسٹس بلیک میل ہوئے ہیں۔ اب تک تو نہیں ہوئے، ہو جاتے تو یہ آڈیو لیک ہی نہ ہوتی۔ دیکھیں کوئی بھی غیرت مند انسان ہو، جب آپ کے گھر کی عورتوں پہ بات آ جاتی ہے تو پھر وہ پیچھے نہیں ہٹتا۔ چیف جسٹس صاحب آپ کے گھر کی عورتوں تک بات آ گئی ہے، اب یہ مسئلہ آئین اور قانون سے زیادہ آپ کی اپنی غیرت کا بھی ہے، اور یقیناً آپ ثابت کریں گے انہیں کہ آئین اور قانون کے ساتھ ڈٹنے کے لیے آپ اپنی غیرت کا سودا نہیں کریں گے، آپ ڈٹ کے دکھائیں گے اور عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ آل پاکستان ٹوٹا فیکٹری ہی پاکستان کے سارے مسائل کی وجہ ہے۔ دیکھیں وہ اگر چاہتے تو والیوم 10 بھی لیک کر سکتے تھے، جس میں نواز شریف کی بیرون ملک جائیدادوں کی تمام تفصیلات موجود ہیں۔ وہ چاہتے تو آصف زرداری کی پوری دنیا میں جائیدادوں کی لسٹ عوام کے سامنے رکھ سکتے تھے، انہیں پتہ ہے سارا کچھ۔ وہ چاہتے تو بتا سکتے تھے کہ جو مذہبی جماعتیں ہیں، فضل الرحمان وغیرہ، سعد رضوی وغیرہ، ان کی فنڈنگ کون کرتا ہے، یہ کس کے ایجنڈے پر چلتے ہیں۔ وہ چاہتے تو یہ ساری معلومات لیک کر سکتے تھے۔ وہ چاہتے تو باجوہ نے 12 ارب کی جائیداد کیسے بنائی وہ بھی لیک کر سکتے تھے، کیونکہ اس میں ملک و قوم کا فائدہ ہوتا۔
لیکن انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے ایک گھریلو خاتون کی کسی اور خاتون کے ساتھ نجی گفتگو، بالکل نجی گفتگو جو ہے وہ ہم نے لیک کرنی ہے اپنے ذاتی مفادات کے لیے، وہ بھی ٹوٹے جوڑ کے۔ اب فیصلہ عوام کر لے کہ عوام کے حق میں کون بہتر ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔